بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو السلام علیکم ہمارے چینل پر تمام دوستوں کو خوش آمدید دوستو میں ہوں سکلین عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں اینیمل وی کے دوستو آج میں آپ کے لیے فریزن چولستانی کراس دوسرے سوئے میں گبن گائے لے کر حاضر ہوا ہوں گارنٹی کے ساتھ 7 مہینے کی گبن ہے اور 3-4 کلو اس کے نیچے دودھ بھی ہے اس کی لوکیشن گوندل منڈی ضلع اٹک ہے گھر میں کھڑی ہے کوئی دوست خریدنا چاہتا ہو تو مالک کا نیچے نمبر موجود ہے مالک سے ڈائریکٹ رابطہ کر کے آپ سودا فائنل کر سکتے ہیں مالک جو اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے وہ 1,50,000 روپے اور بول رہا ہے کہ اس میں تھوڑی نرمی بھی کر لیں گے 7 مہینے کی گارنٹی کے ساتھ گبن ہے جس دوست کو پسند ہو نیچے نمبر موجود ہے آپ کال کر کے سودا فائنل کر سکتے ہیں لوکیشن گوندل منڈی ضلع اٹک ہے گھر میں کھڑی ہے گھر کی گائے ہے آپ کے سامنے گائے ہے بہترین فریزن چولستانی کراس جس دوست کو پسند ہو کال کرے سودا فائنل کرے چیک کر کے تسلی کے ساتھ خرید سکتا ہے